अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम मोअज़्ज़िज़ तुलबात। आज की इस वीडियो में हम आप लोगों के लिए लाए हैं कंप्लीट सब्जेक्टिव तर्जुमतुल कुरान का, जिसकी प्रिपरेशन करके इंशाल्लाह आप लोग अच्छे मार्क्स हासिल कर सकते हैं। फर्स्ट हम इन डिटेल डिस्कस करने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन जिनको आप लोगों ने लाजमन प्रिपेयर करना है। फर्स्ट हमारे पास ये सूरत अल अनाम के आप लोगों को इम्पोर्टेंट क्वेश्चन दिखाई दे रहे हैं। उसका मरकज़ी मौजू क्या है, हदीस मुबारक का मफ़हूम आप लोगों ने लिखना होगा। जानवरों से मुतालिक मुशरकीन के कोई से दो अकायद लिखें। सूरत अल अनाम की रोशनी में कोई से दो मुआशरती अहकाम तहरीर करें। सूरत अल अनाम में तबलीग के हवाले से नबी करीम खातिमुन नबीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या नसीहत की गई है। सूरत अल अनाम कुरान मजीद की कौन सी सूरत है। सूरत अल अनाम में कितनी आयात और रुकू हैं। सूरत अल अनाम का ये नाम क्यों रखा गया। सूरत अल अनाम में किन मुशरकीन के नज़रियात की तरतीब की गई है। सूरत अल अनाम की फजीलत बयान करें। सूरत अल अनाम में इस्लाम के बुनियादी अकायद को किस तरह बयान किया गया है। सूरत अल-अनाम में मुशरकीन मक्का को किस बात की दावत दी गई। सूरत अल-अनाम की इब्तिदा किस तरह से होती है। सूरत अल-अनाम में मुशरकीन मक्का का क्या तर्ज अमल बयान हुआ है। सूरत अल-अनाम में तौहीद के दलाइल का जिक्र करते हुए क्या बयान किया गया है। सूरत अल-अनाम में नबी करीम खातिमुन नबीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करके क्या कहा गया है। सूरत अल-अनाम में तौहीद बारी तआला के दलाइल के बाद कौन से मसाइल बयान किए गए हैं। सूरत अल-अनाम की आयत 151 से 153 में ईमान वालों को क्या हुक्म दिया गया है। सूरत अल-अनाम में जालिम किसे करार दिया गया है। सूरत अल-अनाम के मुताबिक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप से क्या फरमाया। सूरत अल-अनाम के मुताबिक अमन किस के लिए है। नेक्स्ट हमारे पास अल्लाह ताला किसका सीना इस्लाम के लिए खोल देता है। मकाम आराफ से क्या मुराद है। सूरत अल आराफ में कितने रकू और आयात हैं। सूरत अल आराफ में मज़कूर हजूर नबी करीम खातिमुन नबीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई सी दो भी यहाँ आ सकती हैं। चार खसूसियात तहरीर करनी होंगी आप लोगों ने। तिलावत कुरान मजीद सुनने के दो आदाब तहरीर कीजिए। शैतान के बहकावे से बचने के लिए हदीस मुबारक में मज़कूर दुआ का तर्जुमा लिखना है। सूरत अल आराफ के बारे में नबी करीम खातिमुन नबीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद लिखें, वेरी इंपॉर्टेंट। इसका मरकज़ी मौजू भी वेरी इंपॉर्टेंट है। सूरत अल आराफ के आगाज़ में किस बात का ऐलान किया गया है। सूरत अल आराफ के आगाज़ में मुशरकीन को किन बातों की तलकीन की गई है। सूरत अल आराफ में नबी करीम खातिमुन नबीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या इरशाद फरमाया गया है। सूरत अल आराफ की आयत नंबर 157 और 158 में किस बात का बयान है। नेक्स्ट नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफ़ात का जिक्र करते हुए क्या इरशाद फरमाया गया। सूरह अल आराफ में लोगों पर नबी करीम खातिमुन नबीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से क्या लाजिम है। सूरह अल आराफ में जिस नूर का जिक्र किया गया उससे क्या मुराद है। सूरत अल आराफ के आखिर में किस बात का बयान है। सूरत अल आराफ में अल्लाह ताला ने कामयाबी और निजात का ज़रिया किस चीज़ को करार दिया। जुल्म से बचने की दुआ। सूरत अल आराफ में अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को क्या तलकीन फरमाई। इब्लीस ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम के दिलों में जन्नत के ममनुआ दरख्त के बारे में क्या वसवसा डाला। ये भी पूछा जा सकता है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम व हव्वा अलैहिस्सलाम की दुआ का तर्जुमा तहरीर कीजिए। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को किस बात की दावत दी। अल्लाह ताला ने हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को किस कौम की तरफ भेजा और उन्होंने अपनी कौम को किस बात की दावत दी। नेक्स्ट हमारे पास सूरह यूनुस है। सूरह यूनुस का मरकज़ी मौजू इसमें मौजूद अल्लाह ताला की कुदरत कामला के दो दलाइल लिखें। बुत परस्ती की तरदीद के दो दलाइल तहरीर कीजिए। सूरह यूनुस में कुरान मजीद की हक्कानियत के बारे में कुफ़ार को क्या चैलेंज दिया गया। नेक्स्ट भी ये सूरह यूनुस के जो मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं आप लोगों की स्क्रीन पे शो हो रहे हैं, आप लोगों ने इनको कर लेना है। यहाँ से हमारे पास सूरह हूद के क्वेश्चन स्टार्ट हो जाते हैं। सूरह हूद की फजीलत के बारे में हदीस मुबारक का तर्जुमा कितने रकू और आयात पे मुश्तमिल है। तो ये सारे सूरह हूद के आप लोगों के सामने क्वेश्चन शो हो रहे हैं।
تو آپ لوگوں نے ان کو بھی اچھے سے کر لینا ہے۔ حضرت ہود علیہ السلام نے اپنی قوم کو کس بات کا حکم دیا، حضرت صالح علیہ السلام نے اپنی قوم کو کس بات کی دعوت دی، یہ سارے سورہ ہود سے ہی بنے ہیں ہمارے پاس۔ نیکسٹ ہمارے پاس یہاں سے حضرت شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم کو کس بات کی تلقین فرمائی، فرعون اپنے لشکر کے ساتھ کس طرح ہلاک ہوا، یہ سارے سورہ رود کے آ رہے ہیں، ہود کے۔ نیکسٹ ہمارے پاس سورہ الرعد کے آ جاتے ہیں کوشچنز، اسے کیا مراد ہے، کتنے رکوع اور آیات ہیں، اہل ایمان کی اس میں کون سی دو صفات بیان کی گئی ہیں۔ اور نیکسٹ یہ سورہ رات کے ہی حوالے سے یہ سارے کوشچنز آ رہے ہیں، آپ لوگوں کو دکھائی دے رہے ہیں، ان کو آپ لوگوں نے اچھے سے کر لینا ہے۔ بے بسی کی دعا ما ترجمہ تحریر کیجیے، ویری امپورٹنٹ ہے۔ ظالموں سے نجات کی دعا، یہ بھی ویری امپورٹنٹ ہے۔ یہ نیکسٹ بھی سورہ رات کے چل رہے ہیں۔ نیکسٹ ہمارے پاس سورہ ابراہیم کے کوشچنز آ جاتے ہیں کہ روشنی میں اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ کے 3 دلائل لکھیے۔ ترجمہ لکھنا ہے کسی ایک دعا کا، آپ لوگوں نے حضرت سورہ ابراہیم کا مختصر تعارف۔ تو یہ سارے سورہ ابراہیم کے آپ لوگوں کے سامنے کوشچن شو ہو رہے ہیں، آپ لوگوں نے ان کو اچھے سے پریپیئر کر لینا ہے۔ نیکسٹ ہمارے پاس کوشچن سٹارٹ ہو جاتے ہیں سورۃ الحجر کے، اس کو آپ لوگوں نے اچھے سے پریپیئر کر لینا ہے۔ اس کا مرکزی موضوع تو آپ لوگوں کو ہر آنا چاہیے۔ سورہ حجر میں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے بارے میں کیا ارشاد فرمایا، یہ سارے سورہ حجر کے حوالے سے کوشچنز ہیں، ویری امپورٹنٹ۔ آپ لوگوں نے ان کو کرنا ہے لازمی۔ حفاظت قرآن والی آیات مبارکہ کا ترجمہ تحریر کیجیے، ویری امپورٹنٹ۔ سورۃ النحل کا مرکزی موضوع، یہ سورۃ النحل کے آپ لوگوں کے سامنے یہ امپورٹنٹ کوشچنز شو ہو رہے ہیں آپ لوگوں کو، آپ لوگوں نے ان کو اچھے سے لازمی کرنا ہے۔ نیکسٹ ہمارے پاس سورۃ بنی اسرائیل کی روشنی میں والدین کے ساتھ کیسے پیش آنا چاہیے، اس کے کوشچنز ہمارے پاس سٹارٹ ہو جاتے ہیں سورۃ بنی اسرائیل کے، آپ لوگوں نے ان کو کرنا ہے۔ اس میں کلمہ اف سے کیا مراد ہے، والدین کے ساتھ احسان کا کیا مطلب ہے، آپ لوگوں نے سورہ بنی اسرائیل میں بنی اسرائیل کے کون سے احوال ذکر کیے گئے ہیں، ویری امپورٹنٹ ہے۔ نیکسٹ ہمارے پاس سورۃ کہف آ جاتی ہے، اس کا مرکزی موضوع بیان کیجیے۔ ذوالقرنین کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں، حضرت خضر علیہ السلام کے 3 حکمت بھرے امور تحریر کیجیے۔ یاجوج ماجوج سے کیا مراد ہے، اس صورت کو سورہ کہف کیوں کہا جاتا ہے، اصحاب کہف کا واقعہ، یہ ویری امپورٹنٹ ہے ہمارے پاس، اس کے بارے میں آتے ہیں کوشچن، تو آپ لوگوں نے ان کو کر لینا ہے یہاں سے، یہ ویری امپورٹنٹ ہے۔ نیکسٹ ہمارے پاس سورۃ المومنون آ جاتی ہے، اس کے یہ ویری امپورٹنٹ کوشچن آپ لوگوں کو دکھائی دے رہے ہیں، آپ لوگوں نے ان کو اچھے سے کر لینا ہے۔ قیامت کے دن جب سور پھونکا جائے گا تو کیا ہوگا، ویری امپورٹنٹ کوشچن ہے، اس کا مرکزی موضوع بھی، فضیلت بھی، کتنی آیات اور رکوع ہیں، یہ بھی۔ سورۃ الزمر کی بات کی جائے تو اس میں 2 گروہوں کا ذکر، مومنین کی کن 2 صفات کا ذکر آیا ہے، قیامت کے برپا ہونے کے مراحل تحریر کیجیے۔ یہ سورہ زمر کے ویری امپورٹنٹ ہے، اس کا موضوع تحریر کیجیے۔ آیت نمبر 10 میں مسلمانوں کو کس بات کی اجازت دی گئی ہے، یہ سارے ویری امپورٹنٹ ہے۔ نیکسٹ ہمارے پاس سورۃ المومن کے مطابق کون نوح کی ہلاکت کے اسباب تحریر کیجیے، سورۃ المومن ہمارے پاس یہ سٹارٹ ہو جاتی ہے۔ نیکسٹ ہمارے پاس سورہ حامیم سجدہ آ جاتی ہے، اس کے بارے میں قرآن مجید کی کیا صفات بیان کی گئی ہیں، اس کے 2 مزید نام تحریر کریں، ویری امپورٹنٹ ہے۔ تو یہ سورہ حامیم ہے ہمارے پاس۔ اس کے بعد سورہ حامیم سجدہ جس کی ہم بات کریں، سورۃ الشعراء کا زمانہ نزول تحریر کریں، ویری امپورٹنٹ ہے۔ مشاورت کی اہمیت بیان کریں، اس میں ویری امپورٹنٹ ہے۔ سورہ شعراء کی یہ سارے کوشچنز ہی امپورٹنٹ ہے، آپ لوگوں نے ان کو اچھے سے لازمی کرنا ہے۔ نیکسٹ یہ آپ لوگوں کے سامنے اب الفاظ معنی شو ہو رہی ہیں، ان الفاظ معنی کو آپ لوگوں نے اچھے سے اپنے پاس نوٹ کر لیں اور ان کے اچھے سے معنی آپ لوگ یاد کر لیں، اور انشاءاللہ آپ لوگوں کے الفاظ معنی ادھر سے ہی آئیں گے، آپ لوگ ان کو اچھے سے پریپیئر کر لیں۔ نیکسٹ اگر قرآنی آیات کی ہم بات کریں تو یہ ویری امپورٹنٹ آپ لوگوں کے سامنے سکرین پہ شو ہو رہی ہیں، آپ لوگوں نے ان کو، یہ جو ایک تو شارٹ والی آپ لوگوں کے پاس آ رہے ہیں، ان کو تو آپ لوگوں نے لازمی اچھے سے تیار کر لینا ہے۔
جیسے یہ 4 نمبر پہ ہے، 6 نمبر پہ ہمارے پاس آ رہی ہے، ویری امپورٹنٹ۔ 9 نمبر پہ یہ بھی ویری امپورٹنٹ ہے۔ 10th بھی ویری امپورٹنٹ ہے، ان اللہ یامر بالعدل والاحسان والے۔ نیکسٹ بھی ویری امپورٹنٹ ہے۔ یہ شارٹ جتنی بھی اب آپ لوگوں کے سامنے یہ شو ہو رہی ہیں، ہم نے کوشش کی ہے ویری امپورٹنٹ آپ لوگوں کے ساتھ یہ چیزیں شیئر کریں تاکہ آپ لوگوں کی پریپریشن اچھی ہو سکے۔ تو نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ہم آپ لوگوں کے ساتھ ان ڈیٹیل ڈسکس کریں گے اس کے لانگ کویشچنز کو۔ جسٹ 15 آپ لوگوں نے لانگ کویشچنز تیار کر لینے ہیں، جس کی پریپریشن کر کے آپ لوگ لانگ کویشچن میں فل مارکس حاصل کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھا آج کا کمپلیٹ گیس پیپر جو آپ لوگوں کی یہ اسکرین پہ شو ہو رہا ہے۔ انشاءاللہ آپ لوگ اس کی پریپریشن کر کے اچھے مارکس حاصل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ لوگوں کو ویڈیو ہماری اچھی لگی ہے تو اس کو ضرور لائک کریں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں۔ ملاقات ہوتی ہے نیکسٹ ویڈیو میں، اب تک کے لیے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔